السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جوازات نے اپنا بیان نشر کیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ پچھلے ہفتے جن لوگوں کو پکڑا گیا ہے اس میں آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، جیسا کہ میں زوم کر کے آپ دوستوں کو بتاتا ہوں، جن لوگوں نے نظام اقامہ کے خلاف ورزی کی ہے وہ ہے 7953، ٹھیک ہے دوستو. اور اس طرح جن لوگوں نے امن الحدود یعنی بارڈر کا خلاف ورزی کی ہے وہ 4732 لوگ ہے. اس کے علاوہ دوستو مخالفاً لنظام العمل جنہوں نے نظام عمل کی خلاف ورزی کی ہے، مطلب اس کا اقامہ ایک ہو اور اس کا کام دوسرا کرتا ہو، تو وہ ہے 1942 لوگ، ٹھیک ہے. پھر آپ کو اجمالی من تم ضبطهم خلال محاولتهم عبر الحدود الى داخل المملكة بطریق غیر نظامیہ، یعنی غیر نظامیہ طریقے سے جو لوگ سعودی عرب میں انٹری ہو رہے تھے وہ 428 لوگ ہے، اور اس میں 40% یمنی الجنسیہ ہے، اس میں 55% ایتھوپیا ہے، اور 5% دیگر جنسیات سے اس کا تعلق ہے، ٹھیک ہے. اور پھر 86 لوگ ایسے ہیں دوستو شخصا لمحاول عبر الحدود الى خارج المملکہ بطریق، 86 لوگ ایسے ہیں جو خارج المملکہ جا رہے تھے اور غیر نظامی طریقے سے، ٹھیک ہے دوستو. اور اس وقت جو مثال کے طور پر پورا مطلب کتنے لوگوں کو ابھی تک گرفتار کیا گیا ہے وہ ہے 88597 مرد ہے، اور اس میں عورتیں جو ہے 11393، ٹھیک ہے دوستو. وافدن مخالفن وہ ہے 99989، ٹھیک ہے دوستو. تو یہ ابھی تک جو کیا نام ہے ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا جو ابھی تک ترحیل ہو چکے ہیں دوستو وہ 8486 ہے، اور جو ہے 2949 جو ہے دوستو ان کے ابھی تک ان کے ترتیب ہو رہا ہے کہ ان کو بیچ دیا جائے، ٹھیک ہے دوستو. اور یہ تھی آج اس جو پچھلے ہفتے کے میں جو لوگوں کو پکڑا گیا تھا یہ ان کی خبر. تو اپنا تو آپ لوگ بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دوستو، قانون کے مطابق رہیے اور قانون کو ہمیشہ فالو کیجیے گا تاکہ آپ مشکلات سے دور رہے. شکریہ.